فکر کی آزادی پہ کوئی بھی کسی بھی طرف سے کوئی قدغن لگائی جائے, چاہے وہ حکومت ہو یا کوئی اور ہو یا پیمرا ہو, میڈیا کی آزادی پہ کوئی قدغن نہیں ہونی چاہیے, اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. ہم اس میں آپ کے ساتھ ہیں اور جیسے ہی کچھ پتہ چلا ہم آپ سے ضرور شیئر. جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ کوڈ آف کنڈکٹ جو ہے پیمرا کا, اس پہ سختی سے عمل درآمد ہوگا, لیکن جو آپ نے کہا کہ جو مختلف ٹی وی چینلز ہیں جب وہ کسی مختلف سیاسی جماعتوں کے حوالے سے ان سے فنڈنگ لے کے بھی اپنے طور سے اپنے ایجنڈے پہ کام کرتے ہیں, اس سیاسی جماعت کا کام ہوتا ہے جو آپ نے کہا جمہوریت کے خلاف بھی ہوتا ہے, تو ایسی کوئی جماعتیں اگر کسی ٹی وی چینل کو استعمال کرتا ہے تو اس کے لیے کوڈ آف کنڈکٹ میں کیا چیز ہے؟ دیکھیے ہمارے پاس بغیر ثبوت کے, میں نے ابھی کہا ہے کہ کوئی بھی ٹی وی چینل سے میری ریکویسٹ ہے کہ بغیر ثبوت کے کسی پہ الزام نہ لگائیں, اس سے صحافی کی اور صحافت کی ساکھ خراب ہوتی ہے. اور آپ کو تو پتہ ہے کہ صرف ساکھ ہی ایک لفظ تھا جو ہمیں سکھایا گیا تھا کہ ساکھ بناؤ, تو غلط خبر دینے سے وہ باؤنس ہو جائے تب بھی ساکھ